Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wal aqibatu lil muttaqin, was salatu was salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, fa'auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sadaqallahu al-azim. Nazreen kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. प्रोग्राम जस्तजू में दिल की अथाह गहराइयों से मैं आप में से हर एक को खुशामदीद कहता हूं। उम्मीद करता हूं आप तमाम अहबाब बखैर वाफियत होंगे और ये दुआ करता हूं कि अल्लाह करीम आज की रात और आने वाले दिन के हर तरह के शर से आप में से हर एक की हिफाजत फरमाए और अल्लाह करीम आज की रात और आने वाले दिन की हर तरह की खैर बरकत से हम सबको हिस्सा नसीब फरमाए। नाज़रीन किराम, जब से लॉकडाउन की सिचुएशन का आगाज़ हुआ तकरीबन साल भर हो गया, उसके अंदर कभी ईज़ हो जाती, खुद थोड़ी बहुत आसानी होती और कभी इन रूल्स के अंदर मज़ीद सख्ती होती चली जाती। इस दौरान जहाँ पर हमारी सोसाइटी के अंदर मुख्तलिफ चेंजेस आए और रवैयों के अंदर मुख्तलिफ तब्दीली आई, वहीं पर दुनिया भर के अंदर ये देखा गया कि घरों के अंदर जो प्रॉब्लम्स हैं या डोमेस्टिक वायलेंस है या डोमेस्टिक अब्यूज़ है, उसके अंदर भी इजाफा नज़र आया और उसके साथ साथ जो तलाक का रेशो है वो भी काफ़ी हद तक बढ़ता चला गया, घरेलू झगड़ों के अंदर काफ़ी इजाफा होता चला गया। तो उमूमी तौर के ऊपर भी हमें इस हवाले से अंदाज़ा नहीं होता कि हम घरों के अंदर जब मौजूद होते हैं तो हमें एक दूसरे के साथ रहने के दौरान किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, क्या चीज़ें ज़्यादा अहमियत की हामिल हुआ करते हैं जिनको हम इग्नोर कर देते हैं। तो चूंकि उमूमी तौर पर तो ये होता है कि मर्द घर से बाहर है, खातून ने खाना वो भी अगर काम कर रहे हैं, वो भी काम वगैरह पे हैं, तो इतना आपस में मिलने का मौका ही नहीं मिलता, तो इतने ज़्यादा झगड़ों की वो नौीयत नहीं थी जो इस पिछले अरसे के अंदर नजर आए, क्योंकि बच्चे भी घर के ऊपर मौजूद हैं, दोनों मियाँ बीवी भी घर पर मौजूद हैं, तो अब एक दूसरे को बर्दाश्त करना और घर के मामले को लेके चलना बसा औकात उसके अंदर फिर ज़्यादा मुश्किलात और ज़्यादा चैलेंजेस आ जाते हैं जिनका हमें अंदाज़ा नहीं होता। असल में हमारी बदकिस्मती यह है कि हमारे यहाँ बच्चा जैसे पैदा होता है ना अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से, तो अक्सर व बेशतर कई घरानों के अंदर ये देखा जाता है कि उसी वक़्त से उसकी शादी के हवाले से ख्यालात जहन में आना शुरू हो जाते हैं, ये फलाने भाई की बेटी है या फलाने बहन का बेटा है, इसकी उसके साथ शादी कर देनी है, या वो उनकी तरफ से मैसेज आ जाएगा जी माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत बेटा है, बड़ी खूबसूरत बेटी है, ये आपके पास हमारी अमानत है, आपने इसको संभाल के रखना है। बस वहाँ से अब वो प्लानिंग बन गई, जहन के अंदर कुछ इरादे बन गए, कुछ ख्यालात बन गए, उसी वक्त से आप सोचना शुरू कर देते हैं, या जो जो बच्चा बड़ा होता है आप उसकी शादी के हवाले से, उसके मुस्तकबिल के हवाले से अपने जहन के अंदर प्लानिंग कर रहे होते हैं, ठीक है आप उसके हवाले से अच्छा सोचते हैं, सोचना चाहिए, लेकिन इस सारे पीरियड के दौरान बच्चों की तरबियत इस हवाले से नहीं की जाती कि आखिर जब वो जवान होंगे, जब शादी करेंगे, उसके बाद की जो ज़िंदगी है उसके तकाजे क्या हैं, उसका मकसद क्या है और उसके हुकूक व फ़राइज़ क्या हैं, उससे आगाही नहीं होती। और बस औकात वालदैन को भी उससे इतनी ज़्यादा आगाही नहीं होती और फिर स्कूल्स वगैरह के अंदर भी इस हवाले से इतना फोकस नहीं किया जाता, मसाजिद और मकातिब के अंदर बच्चे उस एज तक रहते हैं कि जब इन मौजूआत पे इतनी ज़्यादा बात नहीं होती, जब वो 14-15 के हो जाते हैं, उन्होंने अपने कुरान हकीम की तालीम को मुकम्मल कर लिया होता है, तो अब वो अपने घरों के अंदर अपनी ज़िंदगी के अंदर मसरूफ़ हो जाते हैं, तो वहाँ पर भी उन्हें मौका नहीं मिलता। जुम्मा के खुतबात के अंदर या तो इन मौजूआत पे इतनी ज़्यादा गुफ्तगू होती नहीं, और अगर हो भी जहाँ पे तो वहाँ पे आप आखिरी मौके के ऊपर पहुँचते हैं, जल्दी जल्दी दो रकातें अदा करें और वापस अपने जॉब पे जाएं, काम पे जाएं, तो वो ज़िंदगी पूरी उसकी दौड़ लगी रहती है और हमें अंदाज़ा नहीं होता कि आखिर वो हुकूक वो फ़राइज़ क्या हैं कि जिनको हमें मद्देनज़र रखना चाहिए, और अगर उनको मलहूज रखा जाए तो बहुत सारी बेहतरी के इम्कान हो सकते हैं। फिर उसका एक हल ये निकाला जाता है कि जब निकाह का मौका हो तो कहा जाता है जी यहाँ पर आप ना हुकूक और फ़राइज़ ज़रा बयान कर दीजिए, बता दीजिए, और बस ताकि वो जो उनकी पूरी ज़िंदगी का जो सबक जो दर्स उन्होंने अपने घर के अंदर सीखा है, अपने माँ बाप को जो कुछ उन्होंने जिस तरह से उनके रवैये देखे, दोस्त अहबाब से जो वाक़यात सुने और मुख्तलिफ़ मूवीज़ के अंदर, मुख्तलिफ़ नावल्स के ज़रिए या मुख्तलिफ़ लोगों के वाक़यात के साथ उन्हें जो इन्फॉर्मेशन पहले से हासिल हो चुकी है, जो उनके
ذہن دل و دماغ کا ایک حصہ بن چکی ہے, ان کے خیالات کا ایک حصہ بن چکی ہے وہ نکاح کے اوپر, اور سپیچ بھی وہاں پہ 5 سے 10 منٹ ہونی چاہیے, زیادہ نہ ہو, بندے مہمان آئے ہوئے تو وہ بور ہونا شروع ہو جائیں گے, اس کے بعد ہمیں ہلا گلا بھی کرنا ہے, تو اسی 5 سے 10 منٹ کے اندر اس کی ایسی تربیت کر دیں کہ پچھلی پوری اس کی زندگی کی جو اس نے سبق سیکھا ہوا ہے اس کے اوپر پانی پھیر دیا جائے, اور اس کی نئی زندگی کے لیے اس کے لیے پورا ایک لیسن اور ایک روڈ میپ تیار کر دیا جائے. تو ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اس وقت اس بیچارے کو اپنی فکر پڑی ہوتی ہے کہ میں نے ابھی کلمے پڑھنے اور کہیں اس کے اندر غلطی نہ ہو جائے, اور خاتون اس کو اپنی معاملات کے حوالے سے ایک فکر ہوتی ہے, اہل خانہ کو اپنی اپنی ہوتی ہے بھائی جلدی جلدی یہ تقریب ختم ہو, اور پھر اس کے بعد اپنے جو دیگر معاملات ہیں, مصروفیات ہیں ان کے اندر, انہوں نے اب فیملیز ہیں, مہمان آئے ہوئے ہیں, بچے ہیں, دیگر چیزیں ہیں, تو ان سب کو دیکھنا ہے, تو جلدی جلدی اس تقریب کا اندر خاتمہ ہو, تو ساری ایکسپیکٹیشن وہاں پہ آ کے رہ جاتی ہے. تو یہ ہمارا ایک بہت بڑا ایک مسئلہ ہے کہ ہمیں سمجھ نہ خود ہوتی ہے نہ بچوں کو اس حوالے سے اندازہ ہوتا ہے, اور بعض اوقات پوری زندگیاں گزر جاتی ہیں اور اس بات کا ہمیں اندازہ نہیں ہوتا کہ کیا حقوق و فرائض ہیں اور کیا کہاں پہ پرابلم ہو رہی ہے. اچھا کچھ تو ہیں لکھی پڑھی باتیں, کتابی باتیں جن کو ہم سنتے بھی ہیں, سمجھتے بھی ہیں, پڑھتے بھی ہیں, مگر پھر ان کا جو پریکٹیکل اس کو کس طرح سے امپلیمنٹ کرنا ہے اس کے حوالے سے ہمیں آئیڈیا نہیں ہوتا. تو اس کی اگر ہمیں پریکٹیکل لائف کے اندر اس کے حوالے سے رہنمائی کا ہمارے پاس شعور نہ ہو, اور یا پھر ہم اس کو اپلائی نہ کر رہے ہوں, تو پھر اس کے فوائد و ثمرات ہمیں حاصل نہیں ہو سکتے. تو میں اسی حوالے سے کچھ بنیادی چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اس میں ایک بڑی بنیادی چیز ہے ناظرین کرام, بہت سارے گھرانوں کے اندر خواتین ہوں یا مرد حضرات ہوں, خامد ہو یا بیوی ہو, وہ یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ میں سارا کچھ کر رہا ہوں, I'm trying my best, still it's not working, کچھ اس کے اندر solution نہیں نکل رہی, کوئی اس کے اندر بہتری کے آثار نظر نہیں آ رہے. The problem is they do not realize what the problem is, انہیں اندازہ نہیں ہوتا کہ اصل مسئلہ کیا ہے, کس وجہ سے یہ problem بن رہی ہے, ایشو کہاں پہ آ رہا ہے, انہیں اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہے. جب آپ کو basic problem کا اندازہ نہیں ہے, آپ ادھر ادھر جتنی مرضی کوشش کرتے رہیں, اپنی طرف سے آپ تمام تر جو کام ہیں, اپنی جو آپ کے ذہن کے اندر جو ذمہ داریاں ہیں ان کو آپ بھرپور طریقے سے پورا کر رہے ہیں, تو آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ اصل پرابلم کیا ہے, اس کی طرف آپ کی توجہ نہیں ہے, باقی آپ تمام چیزیں کر لیں تو اس کا حل اور سلوشن ہو گئے. تو پرابلم کیا ہوتی ہے اور کیا چیز ہم سے لیک ہو رہی ہوتی ہے, کس چیز کے اندر کوتاہی ہو رہی ہوتی ہے, اس کی طرف میں ایک بیسک سا اشارہ دوں گا اور پھر اس کی کچھ مثالیں آپ کے سامنے رکھوں گا, اپنی اپنی زندگی کے اندر آپ اس کو خود اپلائی کریں اور اپنی زندگیوں کو اچھے طریقے سے گزارنے کی کوشش کریں. یہ 4 دن کی زندگی ہے, اللہ رب العزت نے اس دنیا کے اندر بھیجا ہے, یہاں پر کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جو اپنے رشتوں کے حوالے سے ان کے بال سفید ہو جاتے ہیں, بیچارے ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کی شادیاں ہو جائیں, شادیاں نہیں ہو پاتی, کہ زندگی کا اللہ رب العزت ان کے لیے بھی آسانی فرمایا, آپ کی شادی ہو گئی, آپ اپنے گھر کے اندر موجود ہیں, اسے چلانے کی کوشش کریں, اچھے طریقے کے ساتھ اس کو نبھانے کی کوشش کریں, اور جھگڑا کرتے کرتے 5 سال 10 سال 15 20 سال گزر گئے, اسی طرح سے زندگی گزر کے آخر مر جانا ہے, تو کیا پھر وہ جینا بھی کیا جینا ہو, وہ زندگی بھی کیا جی, کہ جس کے اندر آپ نے ایک چھت کے نیچے, باہر ساری دنیا آپ کو بہت ہی اچھا اخلاق والا سمجھتی رہی, خاتون کی تعریفیں ہوتے رہیں, مرد کی تعریفیں ہوتے رہیں کہ یہ سچ اے بیوٹیفل پرسن, اور یہ تو سب کے کام آتے ہیں, یہ تو بہت ہی اچھی خاتون ہے, یہ تو بہت ہی نیک خاتون ہے, یہ تو ہر کسی کے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے پیش آتی ہے, اگر آپ اپنے گھر کے اندر ہی سکون نہ حاصل کر سکے تو پھر آپ کی زندگی کی تمام تر کامیابیاں بھی کوئی معنی نہیں رکھتی. تو جو بنیادی طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو ہماری رہنمائی فرمائی ہے وہ کیا ہے کہ خیرکم لاہلہ, دی چیریٹی بگنز ایٹ ہوم, آپ پوری دنیا کی فکر میں لگے ہوئے ہیں, ساری دنیا کی اصلاح اور ساری دنیا کا درد آپ کے دل کے اندر ہے, گھر کے اندر آپ خود ہی ایک طرح سے ظالم بنے ہوئے ہیں اور گھر کے سکون کو پامال کیے ہوئے ہیں, بچے بھی خوفزدہ ہیں, خاتون بھی خوفزدہ ہے, یہ خامد بھی خوفزدہ ہے, تو وہ کیا زندگی پھر انسان جی رہا ہے. تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے اہل خانہ کے ساتھ بہترین ہے, اور میں اپنے اہل خانہ کے ساتھ تم میں سب سے بہترین ہوں. اب آئیے اس چیز کی طرف کہ کیا ہمیں پرابلم کہاں پہ, کیا غلطی ہم سے ہوتی ہے. ناظرین کرام, مسئلہ یہ ہے کہ ایک انسان کی 2 طرح کی نیڈز ہوتی ہیں, ایک اس کی مادی ضروریات ہوتی ہیں, میٹیریلسٹک نیڈز اس کی ہوتی ہیں, اور دوسری اس کی ایموشنل نیڈز ہوتی ہیں. ہمارے ہاں 99% لوگ شادیوں کے اندر
وہ جو مادی ضروریات ہوتی ہیں ان پہ فوکس کیے ہوئے ہوتے ہیں. خامد ہے وہ شادی کے بعد زیادہ کام کاج شروع کر دیتا ہے, زیادہ محنت کرتا ہے کہ میں اپنی بیوی کی ساری جو فرمائشیں ہیں ان کو پورا کروں, والدین کی ضروریات وہ بھی پوری کرنی ہیں, بیوی کی جو ضروریات ہیں میں ان کو بھی پورا کروں. اگر خاتون کام کرتی ہیں تو وہ بھی اپنی جاب کے اندر مزید ایکٹیو ہو جاتی ہیں کہ میں اپنے اچھے زیادہ سے زیادہ کما کے ہم نے اپنا گھر بنائے, دیگر چیزیں ہیں, اپنی ضروریات کو ہم ایکسٹینڈڈ لوگوں کے سامنے جو ہمارا قائم ہے اس کی طرف ہم پوری توجہ کریں. اور دین خاص طور پہ جیسے کوئی خامند ہیں وہ اگر ایسی سوسائٹی کے اندر ان کے فرینڈ شپ سرکل ایسا ہے کہ جو مالدار ہیں تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ بیوی کا لباس, اس کے جوتے, اس کا رہن سہن, اس کی گاڑی, اس کی جملہ چیزیں وہ اس سٹینڈرڈ کے مطابق ہوں. گھر سے جب وہ باہر نکلے, جب دوست احباب فیملی ممبرز کے ساتھ اس کا ایک میل جول ہو, آنا جانا ہو, تو انہیں یہ نہ ہو کہ یہ کوئی بڑی لو اس کا سٹینڈرڈ ہے, بلکہ اچھے سٹینڈرڈ, میرے سٹینڈرڈ کے مطابق اس کی زندگی گزر رہی ہے تاکہ لوگوں کے نظروں کے اندر وہ میری عزت بنی رہے. گھر کے اندر باقی کیا ہے کچھ ہے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے, لیکن جب وہ باہر جائے اور اس کی جو ضروریات ہیں یا کوئی بھی آتا ہے تو اسے معلوم ہو کہ یہ بڑے اچھے اس کی رہن سہن کا طور طریقہ بڑا بہترین ہے. تو جو مادی ضروریات ہیں ان کی طرف بڑی توجہ کی جا رہی ہوتی ہے, اور مطلب گھر کا سودا سلف ہو, دیگر چیزیں ہیں, ان کو آپ پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, آپ رات کی شفٹیں بھی کرتے ہیں. آپ نے اکثر یہ چیز سنی ہوگی, اکثر یہ بات سنی ہوگی, اور ہمیں بھی سننے کا موقع ملتا. میں تو ساری زندگی کماتا رہا, میں رات کی شفٹیں لگاتا رہا, میں دن کو کام کرتا رہا کہ یہ ان کی ضروریات پوری ہو جائیں, اس کی جو جو خواہشات تھیں وہ میں نے ساری پوری کیں, اس کے جتنے شوق تھے, اس کا سونا ہو, کپڑے ہوں, جوتے ہوں, اس کی بہنوں کا ہو, فلاں کا ہو, بچوں کی جتنی ضروریات تھیں وہ تو میں ساری پورے کرتا ہوں اور کر رہا ہوں, پھر بھی جی میری کوئی بات بن نہیں رہی. خاتون کا ہوتا ہے کہ میں تو کھانا بہترین پکا کے رکھتی ہوں, بہترین کھانا ہوتا ہے, سارا کچھ میری پوری طرح سے کوشش ہوتی ہے, کپڑے وقت کے اوپر استری کیے ہوئے موجود ہوتے ہیں, اور بچوں کے لیے میں ہر وقت ان کی تعلیم کے حوالے سے, ان کی دیگر ضروریات کو میں اپنی پوری ایفرٹ کر رہی ہوں, اس کے باوجود از ناٹ انڈرسٹینڈنگ, ہماری یہ لائف آگے بڑھ رہی. تو بہت اچھی بات, اب یہاں پر کیا مس ہو رہا ہے؟ دیکھیں ایک چیز وہ تو پوری ہو رہی ہے, مادی ضروریات پوری ہو رہی ہیں, آپ جو میٹیریلسٹک نیڈز ہیں ان کو پورا کر رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ایموشنل نیڈز ہیں ان کی طرف توجہ نہیں ہے. آپ کی جب شادی ہو جاتی ہے تو آپ کی جو پرائیورٹیز ہیں آپ نے ان کو سیٹ کرنا ہوتا ہے. ہوتا کیا کہ خواتین بھی جب شادی ہوئی, میں نے جیسے مردوں کے حوالے سے ذکر کیا, وہ کام کے اندر بہت زیادہ, اور اچھا وہ کام بھی یہ اسی لیے کہ جی مہینے کے لیے تو لگا ہوا ہوں, اسی لیے تو میں دن رات محنت کر رہا ہوں کہ ان کا اچھا سا اپنا ایک لیونگ سٹینڈرڈ بن جائے, زندگی کا ایک اچھا رہن سہن کا انداز بن جائے. دوسری طرف جو خاتون ہیں, اب شادی ہوئی اس کے بعد وہ کھانے پینے کی چیزوں کے ساتھ ساتھ, اب جیسے جب بچے بھی ہو جاتے ہیں یا پھر کہیں پر آپ ان لاز کے ساتھ ہیں اکٹھے, تو وہاں پر ان کے گھر کے جو دیگر افراد ہیں ان کے ساتھ اچھے, ان کی جو ضروریات ہیں یا ان کے ساتھ جو معاملات ہیں اس کو بہتر بنانے کے اندر, پھر جب یا وہ نہ بھی ہو آپ کے اپنے جب بچے ہو گئے تو اب وہ خاتون بیوی سے زیادہ ماں ہوتی ہے, اور وہ اپنے ان بچوں کی اور گھر کی صفائی ستھرائی, گھر کی مینٹیننس, اس کے اوپر اس کی اتنے فوکس ہوتا ہے اور وہ پوری توجہ اور پوری دیانتداری کے ساتھ وہ کر رہے ہوتے ہیں. اٹ ڈزنٹ مین کہ وہ خامند یا بیوی وہ ذاتی طور پہ وہ بدنیت ہیں, اکثر و بیشتر ایسا نہیں ہوتا, وہ کوئی بدنیتی کے ساتھ ایسا نہیں, دیا سم کیسز ایز ویل کہ جس کے اندر بس وہ ایسے اس میں مور لگی ہوئی ہے تو وہ تو ہوتے ہی ہیں, بٹ اٹس ناٹ ایوری ون لائک دیٹ. اور اب وہ خامند وہ اپنی طرف سے وہ یہ سمجھتا ہے کہ جو نیڈ ہے, جو ضرورت ہے وہ اس کو بھرپور پورا کر رہا ہے, ادھر جو بیوی ہے وہ سمجھ رہی ہے کہ میں پوری ساری کوششیں گھر کی ساری صفائی ستھرائی, کھانا پینا, استری, بچوں کے کپڑے وپڑے سب کچھ کر رہی ہوں. The thing which is missing, آپ کا اپنا جو ایک ریلیشن شپ ہے اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد صرف یہ تو نہیں تھا کہ آپ دوسرے کی مٹیریلسٹک جو نیڈز ہیں ان کو آپ پورا کریں, صرف وہی ایک چیز نہیں, بالکل دیٹ از آلسو ویری امپورٹنٹ, but that's not all the thing, wohi sab kuch nahi hai, that's not everything, that's part of your married life, uske andar aapke us zindagi ke andar uska bhi ek aham role hai, hissa hai, but that's not everything. Hum wahin pe aake stuck ho jate hain. Allah rabbul izzat ne kya farmaya ki is rishte ko qaim karne ka maqsad kya hai? Litaskunu ilaiha. Allah rabbul izzat farmata hai ki ye jo rishta qaim kiya gaya hai uska maqsad ye hai ki tum ek dusre ke sath sukoon hasil karo,
وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, اور اللہ رب العزت نے اس رشتے کے اندر تمہارے درمیان ایک دوسرے کے لیے محبت اور مودت وہ رکھ دی ہے. اصل مقصد تو یہ ہے کہ ایک دوسرے کے لیے سکون کا باعث ہو, ایک دوسرے کے لیے محبت مودت رحمت ایک باعث سکون کا ذریعہ ایک دوسرے کے لیے بنے. آپ کما کے ہر چیز لا لا کے دے رہے ہیں, آپ گھر کو چمکا رہی ہیں, آپ بچوں کی ماں بڑی اچھی ماشاءاللہ بنی ہوئی ہیں, لیکن آپ خاوند بھی ہیں, آپ کو ان کی جو ایموشنل نیڈز ہیں ان کی طرف بھی توجہ کرنی ہے. اور جو خاتون خانہ آپ جہاں پہ ماں ہیں اس سے زیادہ بسا اوقات آپ کو ایز اے وائف جو آپ کا رول ہے وہ سم ٹائم آپ فراموش کر دیتے ہیں, اس کو بھی آپ نے مینٹین ہے, اس کو بھی مینٹین رکھنا ہے, اس کو بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ بالکل ٹھیک ہے. اب وہ خامد یہ ہوتا ہے بس اوقات پھر اس طرح کی سچویشن کے اندر جو معاملات خراب ہو رہے ہوتے ہیں, اب وہ خاتون کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ میں تو سارا کچھ کر رہی ہوں اور اسی طرح سے میں نے ہسبینڈ کے حوالے سے بھی بات کی, اب وہ اس کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ بھائی میں تو ٹھیک ہے ماشاءاللہ گھر بڑا بہترین ہے, اب اس کے ایک طرح سے وہ گھر میں جیسے بسا اوقات وہاں پاکستان انڈیا کے اندر گھر میں وہ صفائی کرنے والی خواتین ہوں, یا پھر بچے جب کہیں پہ آپ بھیجتے ہیں تو وہ جو بچوں کی وہ کیئر ٹیکرز ہوتے ہیں وہ تو بڑی بہترین ہے, بٹ مجھے وہ جو لتسکنو الیہا دیٹ پارٹ از مسنگ, اس کے لیے پھر وہ بسا اوقات باہر جا کے منہ مارتے ہیں ادھر ادھر اور دیگر چیزوں کی طرف وہ انوالو ہو جاتے ہیں, اور پھر وہ کہتے ہیں کہ بھائی مجھے ٹھیک ہے میری بیوی بہت اچھی ہے. آپ دیکھیں اکثر یہ چیز بھی ہوتی ہے, بیوی میری بہت نیک ہے بہت اچھی ہے لیکن بس کوئی سکون نہیں ہے گھر کے اندر, میرا خاوند بہت اچھا ہے ہمارا بہت خیال کرتا ہے ساری چیزیں بٹ سکون نہیں ہے. Why? Because you both, دونوں کی توجہ وہ صرف materialistic needs کی طرف ہے, آپ گھر کی ضروریات کو, آپ ہو سکتا ہے آپ ایک اچھے سے اچھا باپ تو بن رہے ہیں, آپ گھر کی ضروریات کو تو پورا کر رہے ہیں, آپ بہت اچھی ماں بن رہی ہیں, گھر کی ضروریات کو پورا کر رہی ہیں, بچوں کی ضروریات کو پورا کر رہی ہیں, لیکن ایز اے ہسبینڈ اور ایز اے وائف آپ کا جو آپس کا ریلیشن شپ ہے اس کو آپ فلفل نہیں کر رہے. اچھا اس کے لیے کیا چیزیں, اس کے لیے ٹھیک ہے جو دیگر بھی بہت ساری چیزیں جن کو ہر بندے کو اس کے حوالے سے علم ہوتا ہے, بٹ اس کے علاوہ جو ایک ایموشنل نیڈس ایک انسان کی زندگی کے اندر ایک کچھ چیزیں بڑی اہمیت کی حامل ہوا کرتی ہیں, جو اگر اسے وہ نہ ملیں تو پھر وہی اس نیڈ کو فلفل کرنے کے لیے یا تو وہ بے چینی بے سکونی کے اندر وہ رہتا ہے, یا پھر اس کو وہ تلاش کرنے کے لیے وہ کہیں پر بھی جائے اور اس کو کہیں سے بھی وہ نیڈ اس کی فلفل ہونا شروع ہو جائے, وہ کہتا ہے بھائی ٹھیک ہے اب یہ میرے لیے زیادہ بہتر اور مناسب. اس میں سے میں ایک مثال دیتا ہوں, ایک چھوٹی سی چیز ہے, وہ ہے کہ ایک دوسرے کے لیے انسان ہمیشہ یہ چاہتا ہے کہ اس کو اپریشیٹ کیا جائے یا اس کی پریزنس کو فیل کیا جائے اور اس کی اہمیت کو محسوس کیا جائے کہ دیٹ از سم تھنگ, وہ کوئی مطلب بلکہ سم تھنگ بھی نہیں ہے, وہ ایک انسان ہے ایک جیتا جاگتا انسان ہے, اس کی ایک اہمیت ہے آپ کی زندگی کے اندر, اس کی ایک اہمیت ہے, تو اس کو احساس دلانا یا احساس کرنا اپنے دل کے اندر دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. آپ گھر کے اندر آتے ہیں خاتون خانہ وہ لباس پہنا ہے ماشاء اللہ بڑی اچھے ہیں, وہ ہر طرح سے انہوں نے وہ اپنے آپ کو مینٹین رکھا ہوا ہے, آپ کو کوئی پرواہ نہیں, آپ آتے ہیں ٹھیک ہے ٹی وی شیوی دیکھا یہ وہ کیا اور باہر نکل گئے, آپ کو یا اس کی کوئی اچھی چیز کو گھر میں کوئی پکا ہے کوئی دیگر چیزیں آپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے, وہ ایک مشین ہے وہ بھی اپنا لگی ہوئی ہے, جب تک وہ دیکھتی ہیں کہ ٹھیک ہے چل رہا ہے کوئی پرواہ نہیں ہے تو ان کی بھی وہی حالت ہو جاتی ہے. یا اسی طرح سے جو ہسبینڈ ہے اس کی کوئی تعریف کر دینا یا اس کی کسی چیز کو اپریشیٹ کرنا, اس کی ہم ضرورت بھی بسا اوقات محسوس نہیں کرتے, کوئی نہیں بس ٹھیک ہے یہ تو اس کی ذمہ داری ہے وہ کر رہا ہے اس کو کرنا چاہیے, ہم آگے پیچھے کریں گے لیکن ایک دوسرے کو اس کا احساس نہیں دلاتے. اینڈ دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ تھنگ, انسانی نفسیات کا یہ ایک حصہ ہے اور ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے اندر یہ چیزیں ملتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات رضوان اللہ تعالیٰ نے اجمعین کی قربانیوں کا اور ان کی اچھائیوں کا برملا اظہار فرمایا کرتے تھے, حتیٰ کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد بھی اگر ان کا ذکر ہوتا تو آپ ان کی اچھائیوں کا تذکرہ کرتے. ایک دفعہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ ہمیشہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں جبکہ اللہ رب العزت نے آپ کو ان کے بعد بڑی اچھی بیویاں عطا فرمائیں اور آپ پھر بھی ہیں کہ انہی کا ذکر کرتے ہیں اور انہی کو یاد کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ ان سے اچھا کون ہو سکتا ہے,
حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت میری تصدیق کی، مجھ پر ایمان لائی کہ جب ہر کوئی انکار کر رہا تھا، جب کوئی بھی میری بات کو سننے کے لیے تیار نہیں تھا، انہوں نے بات کو سنا بھی اور ایمان بھی لائے۔ ہمارے یہاں پتہ ہوتا ہے کہ جب والدین شادی کرا دیتے ہیں عمر کے ارلی حصے کے اندر، شادی ہو جاتی ہے اور چاہے وہ اپنی مرضی سے بھی ہو جائے یا پھر والدین کی مرضی سے بھی ہو گئی، اس وقت آپ کے مالی حالات اتنے اچھے نہیں ہیں، اس وقت آپ کا سٹیٹس اتنا اچھا نہیں ہے، 5 سال 10 سال 15 20 سال کے بعد جب آپ کا سٹیٹس بہتر ہو گیا، آپ کی بڑی اچھی جگہ پروموشن ہو گئی، آپ کے مال و دولت کے اندر اضافہ ہو گیا، تو اب آپ کو لگتا ہے کہ یہ تو میرے لیول کی ہے ہی نہیں ہے، وہ اس وقت ہو گئی تھی، مسٹیک ہو گئی تھی، وہ تو اس وقت غلطی والدین سے ہو گئی تھی یا مجھ سے ہو گئی تھی، اصل میں تو میرے سٹینڈرڈ کی تو وہ فلاں ہے، وہ تو یہ بیچاری کو نہ کچھ پتہ ہے نہ یہ ہے نہ وہ ہے، یہ تو گاؤں کی دیہات کی ہے، یہ میرے سٹینڈرڈ کی نہیں۔ تو اس وقت آپ کو احساس یہ ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ وہ جس نے ساری زندگی آپ کے دکھ سکھ کے اندر شرکت کی، قربانیاں دی، اس کے بجائے آپ کو اب کوئی نیا بندہ وہ لگتا ہے کہ بھئی یہ میرے سٹینڈرڈ کیا ہے اور اس کی طرف میری توجہ ہونی چاہیے۔ جبکہ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ، آپ کیا فرما رہے ہیں، آپ اس وقت کے اندر بھی یاد فرما رہے ہیں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور جب تک حضرت خدیجہ بحیات رہیں آپ نے کوئی اور نکاح نہیں فرمایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انہوں نے اس وقت میری تصدیق کی کہ جب باقی انکار کر رہے تھے، اور انہوں نے اس وقت مجھ پہ خرچ کیا کہ جس وقت کوئی اور مجھ پہ خرچ نہیں کر رہا تھا، اور پھر فرمایا کہ اللہ رب العزت نے ان سے مجھے اولاد عطا فرمائی۔ تو اولاد کا عطا ہونا کہ اہلیہ جن سے آپ کو اللہ رب العزت نے اولاد بھی عطا فرمائی ہے، یہ بھی ایک بہت بڑی نعمت، بہت بڑی بلیسنگ ہے۔ اور زندگی کے اندر ہر ایک شخص، دیکھیں آپ جس کے ساتھ بھی آپ کا نگاہ ہو رہا ہے، آپ کا نباہ ہو رہا ہے، اس کے اندر خوبیاں خامیاں دونوں چیزیں ہوں گی، اور آپ کے اندر بھی دونوں چیزیں ہوں گی، تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ جو اچھائیاں ہیں ان کو اپریشیٹ کرنا، اور پھر یہ چیز کہ اگلے کو احساس دلانا اس کی ایگزسٹنس کا، اس کی اہمیت کا احساس جتانا، یعنی کہ وہ اس کے ہونے نہ ہونے سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کو احساس جتاتے رہنا۔ اسی طرح سے ایک اور جو بڑی اہمیت کی چیز ہے، وہ ان کی جو اچھائیاں ہوں ان کو بیان بھی کر دینا، اس کو اپریشیٹ کر دینا، محبت کا اظہار کر دینا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھا ہمارے ہاں جو شادی وغیرہ سے پہلے یا اس کے علاوہ جو جب کسی کو آپ نے امپریس کرنا ہو، ولیعاذ باللہ، اللہ رب العزت ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے، تو امپریس کرنا ہو تو ایسے ایسے قصیدے ملائے جاتے ہیں اور اس طرح کے طریقے اپنائے جاتے ہیں کہ بندہ پتہ لگتا ہے کہ اس سے تو بڑا کوئی دنیا کے اندر سمجھتا ہی نہیں ہے اس سائنس آف لو کو، اور اس جو ایک ریلیشن شپ ہے اس کو کس طرح سے اس نے بنانا ہے، کس طرح سے بلڈ اپ، اس سے زیادہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے۔ لیکن وہی اس کا ہاف بھی شادی کے بعد وہ جو ایموشنل نیڈز جبکہ موجود ہوتی ہیں اس کی طرف توجہ نہیں ہوتی، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کا بھی اہتمام فرمایا کرتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو لوگوں میں سے سب سے زیادہ کون محبوب ہے، کون پسندیدہ ہے؟ میں فرمایا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، اور پھر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر ازواج مطہرات، وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف چیزوں کا، جو ایک تو بطور نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً وہ ادب و احترام، اور وہ ایک جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت و احترام کا رشتہ، وہ بھی پھر آپ کے جو گھریلو معاملات کے اندر کی جو چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں وہ ان کو اپریشیٹ کرتے۔ اس کے حوالے سے بھی کچھ واقعات میں انشاءاللہ آگے چل کے بیان کرتا ہوں، لیکن اب ہم چونکہ بالکل اپنے اختتام پہ آ پہنچے، تو عرض کرنے کا مقصد یہ کہ بہت دفعہ ہمارے ہاں جو فوکس ہوتا ہے وہ صرف مٹیریلسٹک نیڈس پہ ہوتا ہے، یا پھر خاوند وہ گھر کی جو ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے میں لگا ہے، خاتون وہ گھر کی صفائی ستھرائی، بچوں کے معاملات کے اندر مصروف ہے، لیکن میاں بیوی آپس کے اندر جو ایموشنل نیڈز ہوتی ہیں، ایک دوسرے کو اپریشیٹ کرنا، ایک دوسرے کی اہمیت کو جتانا، ایک دوسرے کے ساتھ محبت کا اظہار کرنا، اور ایک دوسرے کی اچھائیوں کا تذکرہ کرنا، یہ چیزیں فراموش ہو رہی ہوتی ہیں۔